मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर कहते हैं इनकी बीवियां उनके बच्चे भी इनको एमएनएस नहीं मानते। ये हारी हुई लोग है, ये वो चोर है, मैंडेट चोर है, और यहाँ बैठ के किस अखलाकियात पे दर्ज देते हैं। कोई शर्म और कोई हया है कि इसके अंदर जो ये बताया कि मैं जो ना टाई पहन के सूट पहन के आ जाते हैं कि हम मिनिस्टर है, तुम पे शर्म होनी चाहिए कि तुम इस तरह बिहेवियर रखते हो, कि मैं पता है कि तुम उस तरह शुदा हो। हम अब भी कहते हैं मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाओ, मुल्क को रूल्स के मुताबिक चलाओ, अवाम के मैंडेट को तस्लीम करो, और एक कौमी एजेंडे पे जो कि इस मुल्क की इस वक्त जो हाइब्रिड सिस्टम है, ये सिस्टम चलने वाला नहीं है। नंबर 2, ये बात भी हम वाज़ेह कहना चाहते हैं कि हम किसी तौर पर अपनी सूबे में ऑपरेशन नहीं चाहते, न ऑपरेशन चाहते हैं, न करने देंगे। जो रिपोर्ट आई है हम अभी एमएनएस आपस में करेंगे एहतजाज, इसके हवाले से हम अपना लायामल बनाएंगे। आप हमारे ऊपर ऑपरेशन कर करके हमें रोजगार क्यों नहीं देते, हमें कारोबार क्यों नहीं देते? आप हमारे लिए रोजगार के मौके दें ताकि एक्सट्रीमिज्म को शिकस्त हो। इसलिए इसके बारे में हमारी क्लियर पॉलिसी है पार्टी की कि हम किसी ऑपरेशन को नहीं मानती। तीसरी बात, जो हमारी मुलाकातें हैं, कमिटमेंट पूरी कर नहीं रहे। मैं तीसरी बात, जो मुलाकातें, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि दुनिया की किस कानून के तहत इमरान खान की मुलाकातें नहीं हो रही? जेल मैनुअल के मुताबिक एक आम डकैत, स्मगलर, बदमाश, मतलब क्रिमिनल, उसको मुलाकातें मिलती है। इसका कानून में उसका एक रूल्स में बिल्कुल क्लियर है, जेल मैनुअल में। अच्छा, इमरान खान को तो जेल मैनुअल के मुताबिक मुलाकातें करने दो जी। अच्छा, जई साहब ने भी कहा और जुबैर उमर भी कह रहे थे कि जब नवाज शरीफ जेल में था तो ऐसी कतार लगी होती थी, खाने होते थे, मुलाकातें होती थी, मुशावरत होती थी, और फिर इस हद तक कि जो पॉलिटिकल डिस्कशन होती थी उनकी लिए अलग अरेंजमेंट थी कि वो पॉलिटिकल डिस्कशन करते थे। और तुम इस मुल्क को किस तरह लेके जा रहे हो? क्या तुम समझ के अपने अपोजिशन को जो है ना तुम दबा के और तो समझो कि तुम बहुत बड़े शहर बन गए? इस तरह नहीं होता। आपने अगर मुल्क को कानून और आइन के मुताबिक नहीं चलाया तो तुम्हारी भी वही हाल होगा और आपसे बुरा हाल होगा, क्योंकि हम अभी अपनी जद्दोजहद को आगे बढ़ाएंगे। अजीज़ साहब ने भी कहा है इंशाअल्लाह इस मुल्क को कानून और आइन के मुताबिक चलाने के लिए 14 अगस्त के हवाले से हम इंशाअल्लाह आज़ादी बनाएंगे, जश्न आज़ादी, और वो हकीकी आज़ादी के लिए हम नए अहद करेंगे कि हम इस मुल्क को कायदे का पाकिस्तान बनाएंगे। माफ़ी चाहता हूँ। अभी इतला आई है कि बाजोड़ में ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। लोगों के लिए पता नहीं कौन से कम्प्लेक्स मामून इलाका है कि उसमें खेमा बस्ती बना दी गई है, लोगों को वहाँ लाया गया है। हम रिक्वेस्ट करते हैं, इसलिए नहीं कि हम कमज़ोर, हम कहते हैं खुदा के लिए अपनी फ़ौज को अपने अवाम से मत लड़ाओ। शुरू कर दिया है उन्होंने बाजोड़ में। अभी एक बच्चा बाजोड़ का भागा मेरे पास आया कि खुदा के लिए बात कर दीजिए। हम रिक्वेस्ट करते हैं इस मुल्क की सालमियत के लिए, इस मुल्क के बचाव के लिए। जब आप बाजोड़ पे चढ़ दौड़ेंगे तो खैबर खामोश नहीं रहेगा, वज़ीरिस्तान खामोश नहीं रहेगा, सारा इलाका एहतजाज पे निकल आएगा। अपने लोगों को मारना कहाँ का इंसाफ है, कहाँ की इंसानियत है? लोग क्या चाहते हैं आपसे? लोग कहते हैं अल्लाह अपना की जो हमारी नियामतें हमें दी हैं बिस्मिल्लाह हमारा तस्लीम कर लो। पाकिस्तान पे बेचना है, अमेरिका पे बेचना है, चीन पे बेचना है, फ्रांस पे बेचना है, बेच लो। ये शुरू हो गया है। अली अहमद भाई भी इसमें बोलेंगे। बड़ी ख़तरनाक बात है जब हम अपने आवाम के ख़िलाफ़ लड़ेंगे। एक दफ़ा हम अपनी गलतियों की वजह से अपने मुल्क को तोड़ चुके हैं। खुदा के लिए दूसरी दफ़ा ना तोड़ें। खुदा के लिए शाहबाज भाई, फॉर गॉड सेक, लानत भेजो इस इक़्तिदार पे। मुल्क बचाने के लिए तमाम पार्टियों को बुलाओ ताकि हम सब मुत्तफ़िक़ हों कौमी एजेंडे पे और इस मुल्क को मोहम्मद अली जिन्ना की सोच के मुताबिक पटरी पे लगा दें। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीली बातें होगी, 2-3 मिनट में बात करूँगा। फोकस होगा जो आज सज़ाएँ दी गई हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। निसार में तेरी गलियों के ए वतन, जहाँ चली है रस्म कि कोई न सर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नज़र चुरा के चले, जिस्म जान बचा के चले। 11 अगस्त वो दिन जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ऐलान किया
کہ پاکستان صرف مسلمانوں کا ملک نہیں بلکہ یہ دنیا اقوام کے تمام مظلوموں کے لیے ایک امن کا گھر ہوگا۔ 11 اگست کا دن جب قائد اعظم محمد علی جناح نے اعلان کیا کہ ملک بے شک اسلامی ہے لیکن یہاں ہندو کو، یہاں سکھ کو، یہاں مسیحی کو، یہاں کسی بھی نان مسلم کو اتنا ہی جینے کا حق ہے جتنا کسی مسلمان کو حق ہے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ آج 11 اگست کے دن جناح کے فلسفے کا قتل ہوا۔ میں بطور وکیل یہ کہہ رہا ہوں، مجھے افسوس ہوتا ہے کہ بیرسٹر محمد علی جناح جن اصولوں کے لیے کھڑے تھے، آج پاکستان کی عدلیہ نے ان اصولوں کا قتل کر دیا۔ آج کا جو فیصلہ آیا ہے جس میں سینیٹر اعجاز چوئی صاحب، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، فارمر گورنر عمر چیمہ، جس کو میں پنجاب کا شیر دل بیٹا کہتا ہوں، جس طرح اس آدمی نے، وہ ایک ورکر، وہ ایک محنتی شخص، وہ ایک نظریاتی آدمی جو 30 سال سے عمران خان کے ساتھ کھڑا تھا، کبھی عہدہ نہیں مانگا، اور جب وہ کھڑا ہوا اس نے صرف 4 مہینے کے اندر ثابت کر دیا کہ 10 سال 5 سال گورنر ہی نہیں چاہیے۔ ایک شیر دل شخص، ایک باہمت شخص، ایک ایماندار شخص، ایک نظریاتی شخص جب ایک دن کے لیے بھی گورنر ہاؤس میں آتا ہے، he makes a difference and he made a difference and that's why he is paying the price۔ تو آج نہ صرف ان کو سزائیں دی گئیں بلکہ ہماری بچی، ہماری بہن عالیہ حمزہ جو ہماری ایکس پارلیمنٹیرین ہے، جو ایک انجینئر ہے، جو ایک بچی کی ماں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ صنم جاوید بیوی چھوٹی عمر کی ہے، ہماری بہنوں، ہماری بچیوں کی عمر کی، ان کو جو سزائیں دی ہیں، آپ کیا میسج دے رہے ہیں دنیا کو؟ آپ دنیا کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ پاکستان بننے کے 77 سال بعد آج پاکستان میں بچیوں سے ظلم ہو رہا ہے، بچیوں کو سزائیں دی جا رہی ہیں۔ جب آپ مڈل کلاس کی بچیوں پہ، مڈل کلاس کی پڑھی لکھی لڑکیوں پہ، اور آپ ایجوکیٹڈ پولیٹیکل ورکرز پہ یہ دروازے بند کریں گے تو آپ میسج یہ دے رہے ہیں کہ پاکستان بے شک بنایا تو پولیٹیکل ورکرز نے تھا، پاکستان بے شک بنایا تو عام آدمی نے تھا، لیکن آج جب یہ پاکستان عام آدمی کے نہیں، یہ خاص آدمی کا پاکستان بن گیا، یہ اشرافیہ کا پاکستان بن گیا۔ آپ نے جمہوریت کو طاقتوروں کی گھروں کی لونڈی بنا دیا۔ کہاں گیا جناح کا وہ فیصلہ، کہاں گیا جناح کا وہ سٹیٹمنٹ جو انہوں نے اسٹاف کالج میں 1948 میں دیا تھا، جب قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا، آج اچکزئی صاحب نے 11 اگست کی سپیچ کا ایک حوالہ دیا، میں 1948 کی سپیچ کا حوالہ دیتا ہوں کہ جب قائد اعظم نے آرم فورسز کو کہا کہ it is we the civilians who are going to make the policies and you are supposed to obey those policies۔ میں آج حکومت وقت پہ سوال اٹھاتا ہوں، میں شخصیات کے پیچھے کبھی نہیں گیا، نہ میں شخصیات کی حرزہ سرائی کرتا ہوں، لیکن ہر عہدے کی ایک تکریم بھی ہے، اس کی ایک ذمہ داری بھی ہے۔ فارن افیئرز وزیر اعظم کا کام ہے۔ میں نے میڈیا پہ اور قومی اسمبلی میں ڈیمانڈ کی ہے، اور آج آپ کے سامنے، پورے پاکستان کے سامنے ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ ہمارے آرمی چیف امریکہ گئے ہیں، 1.5 مہینے میں 2 بار گئے ہیں، کسی ملکی امور کے لیے گئے ہوں گے، ضروری امور کے لیے گئے ہوں گے، لیکن ہمارا یہ حق بنتا ہے کہ قوم کو بتایا جائے کہ وہاں کیا ملاقات میں کیا باتیں ہوئیں، ٹرمپ صاحب سے گفتگو میں کیا باتیں ہوئیں، کیونکہ ٹرمپ سے ملاقات کا استحقاق وزیر اعظم پاکستان کا تھا۔ اگر ہمارے آرمی چیف گئے ہیں فبہا، لیکن قومی اسمبلی کو ان کیمرہ بتایا جائے کہ یہ جو 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں اور جو ہو رہی ہیں اس میں کیا ڈسکس ہوا ہے، تاکہ قوم بھی آپ کے فیصلوں کے ساتھ کھڑی ہو۔ اور ہم یہ بھی توقع کرتے ہیں کہ ہمارے آرمی چیف جو ایک اسلامی فوج کے سربراہ ہیں، انہوں نے امریکہ جا کے غزہ پہ ضرور بات کی ہوگی، انہوں نے امریکہ جا کے ضرور اس بات کا ان کو کہا ہوگا کہ جو ظلم ہو رہا ہے، امریکہ اسرائیل سے یہ کہے کہ بس کرو اور یہ ظلم بند کرو۔ ہم اس ملک میں جمہوریت چاہتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب ایک شخص نہیں، ایک سوچ کا نام ہے۔ عمران خان کے ساتھ آج پوری پاکستانی قوم کیوں کھڑی ہے؟ وہ لوگ جو رجیم چینج میں عمران خان کے خلاف تھے، جو رجیم چینج میں
ان 47 والوں کے ساتھ تھے. آپ نے دیکھا کہ آہستہ آہستہ کرتے کرتے وہ رجیم چینج کے ان کے حصہ دار آج عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. ان کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو گیا ہے کہ رجیم چینج غلط تھا. ان کو احساس ہو گیا کہ امریکہ کی ایما پہ حکومتیں بدلنا غلط تھا. ان کو احساس ہو گیا کہ اسٹیبلشمنٹ کا اس طریقے سے سیاست میں رول جو ہے وہ غلط تھا. میں آج اپنی جماعت کی طرف سے یہ بھی کہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ سے جب عمران خان بات کرنے کی بات کرتے ہیں طاقتوروں سے، کبھی بھی بات کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کو ہٹا کے ہمیں گھوڑے پہ بٹھاؤ. نہیں، اگر ایسی بات ہوگی تو علی محمد، اسد قیصر، ثناء اللہ مستی خیل، اچکزئی صاحب، سردار لطیف کھوسا، ہم ان باتوں کے خلاف ہوں گے. عمران خان کا نقطہ آئینی ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بیچ میں سے نکل جائیں. ہم عوام کے لوگ ہیں، ہم نے یہ ملک بنایا ہے، ہمارے پرکھوں نے آزاد کیا تھا، ایک سیاسی جدوجہد سے آزاد کیا تھا، گھوڑے کے پیٹھ پہ بیٹھ کے نہیں آزاد کیا تھا. ہم اس کو چلا سکتے ہیں. جب آپ اپنے روایتی رول میں جاتے ہیں ہم آپ کو سر آنکھوں پہ بیٹھاتے ہیں، لیکن آپ جب اپنے رول کو کراس کرتے ہیں وہاں پھر گلہ ہوتا ہے. ایک شہید کے گھر کون سا سیاسی لیڈر ہے جو نہیں جاتا؟ کون سا سیاسی لیڈر ہے جو شہید کو اون نہیں کرتا؟ علی محمد اون کرتا ہے، عمران خان اون کرتا ہے، اچکزئی اون کرتا ہے، اسد قیصر اون کرتا ہے، بیرسٹر گوہر سب اون کرتے ہیں. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو شہادتیں ہو رہی ہیں خدا را سمجھیں کہ قوم لاکھوں کی تعداد میں کھڑی ہو رہی ہے، ممن میں کھڑی ہو رہی ہے، باجوڑ میں کھڑی ہو رہی ہے، وزیرستان میں کھڑی ہو رہی ہے. ایک ڈرون کی مجال تھی کہ پاکستان کے ایئر کا مینڈیٹ چھینا ہے. یہاں تک وہ جب ہماری عدلیہ یہاں تک پارٹیزن ہوئی کہ اس نے پارٹی سے اس کا سمبل چھینا، لیکن ہمت کی کارکنان نے پتہ نہیں کتنے 100 سمبل پہ الیکشن لڑا اور رات 9 بجے تک تحریک انصاف سویپ کر رہی تھی. 9 بجے کے بعد آج پھر اطلاع آئی ہے 9 بجے کے بعد جاری ہے. باجوڑ کی گولی ماں کس بات کی سزا منظور ہیں؟ لکھے لکھائے فیصلے ہمیں نامنظور ہیں اور رہا کرو. متفقہ طور پر ہم نے آئین اپنے لیے نافذ کیا، وی دا پیپل آف پاکستان، اور سارے نے اس پہ متفقہ طور پر. اس کے 3 ستون تھے، 3 ستونوں پر یہ جو ہے استوار کیا گیا اس آئین کو. کتنی شرم کی بات ہے کہ بابا شہید ذوالفقار علی بھٹو اور رانی شہید بے نظیر بھٹو کے فرزند ارجمند، ان کی تو روحیں تڑپ رہی ہوں گی. جناح کی تو روح کیا تڑپ رہی ہوگی، ان کے اپنے جو ہے بڑوں کی روحیں تڑپائیں. ہمارے ایک ایم این اے کی 16 سالہ بیٹی کو اٹھا کر کہا کہ اگر تم نے نہ کیا، اس طرح ووٹ نہ دیا تو تمہاری اس بیٹی کا جو ہے ویڈیو، وہ خدا نخواستہ توبہ استغفار میں کیا کہوں، کہ اس کو برہنہ کر کے اس کی ویڈیو جو ہے لیک کر دی جائے گی اور وائرل کر دی جائے گی. تو ایسی فسطائیت جو ہے نہ کبھی سننے میں آئی تھی نہ دیکھنے میں آئی تھی. اور اس طریقے سے جو ہے 2/3 جو ہے جس طرح سے چھین کر ڈاکہ مار کر، ویسے تو 8 فروری 2024 کو ڈاکہ مارا فارم 47 کے ذریعے، لیکن تشنگی نہ گئی. پھر بھی کہا کہ ہم نہیں، 2/3 ہمیں چاہیے. 2/3 اس طریقے سے کیا گیا کہ 26ویں ترمیم کے ذریعے کی، پھر بھی تشنگی پوری نہ ہوئی. تو پھر آپ دیکھیں کہ ہمارے 77 ہماری جو ہے مخصوص نشستیں لے کر بندر بانٹ کر دی گئیں. یہ ہے جمہوریت. یہ آئین کی بات کرتے ہیں. وہ کس آئین کی بابا؟ آئین تو 1973 کا آپ نے دفن کر دیا. جب آپ نے عدلیہ کو اپنی غلامی میں لے لیا اور ایک ستون کو منہدم کر دیا تو وہ 3 ستونوں پر تو آئین رہا ہی نہ 1973 کا. سو آپ نے اس کو جو ہے غلامی میں لے کر عدلیہ کو 73 کے آئین کو منہدم کر دیا گیا. اور پھر آپ نے مخصوص نشستیں بھی ہماری لے لی. دنیا میں کہیں یہ ہوا ہے کہ متناسب نمائندگی کی بنیاد پر جتنا ان کا استحقاق تھا اس سے متجاوز 77 سیٹیں اور دے دیں تاکہ ان کے جو ہے پھر بھی ان کی جو ہے پیٹ نہیں بھرا، پھر بھی ان کی جو ہے ہوس ان کی پوری نہیں ہوئی. تو اب ہمیں سزائیں کروا کر، یہ اوپر نیچے سزائیں کروا کر ہمارے جو ہے تینوں بلکہ قائدین جو ہے حزب اختلاف کے
पंजाब असम्बली का भी हिज़्ब इख्तिलाफ, उसको सजा करके नाअहल करके सीट नशिस्त करके ताला मार दिया गया है उसके दफ्तर पर। सेनेट में हमारी जो है शिबली फराज को सजा करके उससे भी जो है लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन की छीन कर उसको भी ताला लगा दिया, और उमर अयूब को कौमी असम्बली में जो लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन थे उनको भी नाअहल करके सजा करके पंजाब का कह दिया मैंने। तो तीनों जो है आप देखें कि इन्होंने जो है हमारे छीन कर दिया, और लोगों के निवाला मुंह से छीन लिया है। ये बजट जो है, ये बजट अवाम खुश बजट था। अगर आप देखें तो अशराफिया का बजट था। अभी ये मस्ती खेल कह रहे थे कि आप ज़रूर बात करें। देखें इस वक्त कौन कौन एहतजाज कुना नहीं है। असातिज़ा एहतजाज कुना है, किसान एहतजाज कुना है, किसान को गंदम की कीमत नहीं मिल रही है। आप चीनी माफिया को देखें, चीनी पहले एक्सपोर्ट करते हैं फिर इंपोर्ट करते हैं, और कोई पुरसान हाल इनका पूछने वाला ही नहीं है। इनको किस किस तबके का ताजर जो है वो हड़ताल कुना है, वो जो है एहतजाज कुना है। पाकिस्तान का किसी एक तबके को आप पर जो जुल्म किया गया पीका के कानून में तरामीम करके आप उनके मनपसंद खबर देंगे तो वो मस्बत खबर है, वरना फेक न्यूज़ है। 3 साल सजा और 20 लाख रुपया जुर्माना। तो हर चीज़ को जो है इन्होंने तहबाला कर दिया है। तो इसलिए हम इंशाअल्लाह 14 अगस्त को बिल्कुल यौम पाकिस्तान मनाएंगे, लेकिन हम उजागर करेंगे कि हमें जिनाह का पाकिस्तान चाहिए, हमें सही माने में हकीकी अवाम की आज़ादी चाहिए। और इंशाअल्लाह ये इमरान खान जो है अपनी जो कुर्बानी दे रहा है, इमरान खान ने कह दिया है कि ना मैं डील करूंगा, ना मैं इन चोर लुटेरों की तरह भाग के जाऊंगा। मेरा मरना जीना इसी धरती में, मैं अवाम को हकीकी आज़ादी दिला कर रहूँगा, और इंशाअल्लाह हम उसके सिपाही हैं। हम इस एजेंडे को, इस मिशन को, इस विजन को, इस नज़रिए को पूरा करेंगे। मैं बिल्कुल शॉर्ट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे लीडर्स ने बड़ी डिटेल के साथ गुफ्तगू की है। हम आइन की अमलदारी, रूल ऑफ लॉ और सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और जमहूरी जो जद्दोजहद है, इसकी इंशाअल्लाह जद्दोजहद जारी रखेंगे। पाकिस्तान बड़ी जद्दोजहद के बाद मार्ज़ वजूद में आया। आपके और हमारे आबाओ अजदाद ने आग और दरिया के खून के दरिया क्रॉस करके पाकिस्तान को बनाया, और पाकिस्तान दुनिया की तारीफ की सबसे बड़ी माइग्रेशन हुई। ये जंग हमारी ला इलाहा इल्लल्लाह की है, ये जंग हमारी असूलों की और नज़रियात की है। ये हमारी जंग आइन की है। जैसे एक मुसलमान ला इलाहा इल्लल्लाह के लिए अपनी जान का नजराना पेश कर देता है, एक मुजाहिद जो है वो अपने नजरिए के लिए जान का नजराना पेश कर देता है। बतौर पार्लियामेंटेरियन और पाकिस्तान के अवामी नुमाइंदे की हैसियत से इंशाअल्लाह ताला हम रूल ऑफ लॉ के लिए, सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए और हक के लिए ये आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। जैसे ये पॉलिटिकल स्लॉटरिंग की गई है, जिस तरह अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को नाअहल किया गया है, ना हम सिर्फ इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। ये इलजिटिमेट है, ये गैर आइनी है, गैर कानूनी है। शायद ये समझते हैं कि ये फस्तायत करके ये जेलें हमारा जो है हौसला नहीं तोड़ सकती। इंशाअल्लाह ताला हक के साथ हम खड़े हैं, और हमारा ईमान है जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। और इंशाअल्लाह ताला जो हम हक की आवाज़ें बुलंद करते रहेंगे, और इंशाअल्लाह जो हमारा कायद इमरान खान जेल में नाहक कैदोबंद की सऊतें बर्दाश्त कर रहा है, अगर इमरान खान जेल से निकलना चाहे तो इमरान खान ऐसे निकल सकता है, जैसे मैं चुटकी बजा रहा हूँ ऐसे निकल सकता है। लेकिन वो नजरियात की, वो असूलों की, वो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की अवाम के मुस्तकबिल की जंग लड़ रहा है, अपनी ज़ात की जंग नहीं लड़ रहा। अगर हमारी ज़ाती जंग होती, हमारे मफाद की जंग होती, तो हम पंजाब की हुकूमत क्यों तोड़ते, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत क्यों छोड़ते, हम असम्बलियाँ क्यों छोड़ते। अब ये फिर हमारा जो है गला घोंट रहे हैं। इन्होंने हमारे दरवाजे बंद कर दिए हैं तमाम जद्दोजहद के, आइनी जद्दोजहद के और जमहूरी जद्दोजहद के। ये हमें मजबूर कर रहे हैं कि हम कोई ऐसा एक्सट्रीम स्टेप उठाएं जिससे जमहूरियत जो है वो डिरेल हो जाए। ये अकल के नाखन लें ये हुक्मरान, और ये होश के नाखन लें, और ये सांस लेने दें, और ये सांस नहीं लेने देंगे तो इंशाअल्लाह ताला मेरा ईमान है, हज़रत अली करम अल्लाह वजू का कौल मुबारक है कि काफिर की हुक्मरानी कायम रह सकती है, लेकिन जालिम की नहीं रह सकती। हम बहुत शुक्रिया।
بہت افراتفری نظر آ رہی ہے، نااہلیاں، سزائیں، احتجاج، اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری صورتحال. کیا مذاکرات کا عمل شروع ہو سکتا ہے؟ اور آپ بتائیے گا چیئرمین صاحب، ایک ہی سوال ہے نا ان کو مذاکرات کی بات کریں. آپ اپوزیشن لیڈر کے حوالے سے بھی بتائیے گا کہ آ رہے ہیں. نہیں آپ بتائیں جو ڈائلاگ کی بات کر رہے ہیں. آپ بات کریں. مذاکرات کے حوالے سے سوال ہے میرا، کیا وقت آ نہیں گیا، کیا مذاکرات ہونے چاہیے؟ کون آفر کرے گا، آپ یا کوئی؟ دیکھیے مذاکرات آپ دونوں میں سے کوئی بھی اس کا جواب دے دے. سر خوارجین، دہشت گرد KP میں سینٹر تک آ گئے تھے. اب وہاں پہ حکومتی ریٹ ختم ہو چکی تھی. اب جب وہاں آپریشن ہو رہا ہے، آپ اس کا سلوشن کیا دیکھتے ہیں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپریشن نہ ہو تو اس کا سلوشن کیا ہے کہ حکومت کی ریٹ وہاں باہر؟ سلوشن یہ ہے، معافی چاہتا ہوں آپ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں. سب نے سارے جو کڑے ہیں سب نے کہا کہ ہم یہ آئینی حکومت، ایک آئینی پاکستان چاہتے ہیں. آئین نے ہر ادارے کے لیے اپنا فریم ورک بتایا ہے. کوئی ادارہ اپنے فریم ورک سے نہ نکلے. مذاکرات ہوں گے تو اس طرح ہوں گے جس طرح محمد خان نے کہا یا باسی کاتو نے کہا. ہمیں نہ ISI سے کوئی چڑ ہے، نہ MI سے کوئی چڑ ہے، نہ جنرلوں سے کوئی چڑ ہے. وہ ہماری افواج ہیں، ہمارے لیے سر من درد کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں، لیکن سیاست ان کا کام نہیں ہے. یہ آئین کہتا ہے، میں نہیں کہتا، علی محمد نہیں کہتا، یہ شریف آدمی نہیں کہتا، یہ نہیں کہتا. آئین کہتا ہے، محمد علی جناح کہتا ہے کہ یہ کام سویلین حکومت کا ہے. یہ پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی. کی تو تصویر بھی انہوں نے نکال لی ہے تصویروں سے. یا نہ کوئی اسلام کی بات مانتا ہے، نعوذ باللہ نہ قرآن کی بات مانتا ہے، نہ محمد علی جناح کی بات مانتا ہے. یہ بھی لگے رہتے ہیں. بات یہ ہے مذاکرات ہوں گے تو اس بات پہ ہوں گے کہ جمہوری پاکستان کی تشکیل نو کیسے ہو. آئیں، جنرل بھی آئیں، ججز بھی آئیں، تمام اداروں کی 3 روزہ کانفرنس ہو. اس میں ہم یہ طے کریں کہ بس انف از انف، پاکستان کو جمہوری انداز میں چلانا ہے. آپ کی بات جو ہے آپریشن کے بارے میں بات یہ ہے، کوئی آدمی کسی بھی صورت میں یہ اس کا حقدار نہیں ہے کہ وہ اس ملک میں قتل و قتال کی اجازت دے. باجوڑ کے لوگ، وزیرستان کے لوگ، فلانا کے لوگ سب یہی کہتے تھے کہ ہم پاکستان کے وفادار ہیں. جہاں آپریشن کر رہے ہیں آپ کو پتہ بھی یہ علاقہ آپ کو سیکیورٹی فورسز کے لیے 1 لاکھ جوان دیتا ہے. 1 لاکھ. ابھی جو کھڑے ہیں لوگ، ان میں مومند بھی ہے، باجوڑ کا آدمی بھی ہے، وزیرستان کا آدمی بھی ہے. اگر یہ دہشت گرد ہیں پھر آپ نے یہاں کیوں کھڑا کیا ہے ان کو؟ فرانسیسی سفارت کے سامنے کھڑے یہی لوگ ہیں، برطانیہ سفارت کے سامنے یہی کھڑے لوگ ہیں. یہ محب وطن لوگ ہیں. آپ کو 1 لاکھ افراد دیتے ہیں. آج بھی جب میں یہ بات کر رہا ہوں، پاکستان کے دفاع میں FC کے خٹک، FC کے باجوڑی، FC کے افریدی، FC کے شنواری مر رہے ہیں اپنے لوگوں کے خلاف. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ لوگوں کو اپنے گھر میں ڈسپلیس کریں. وائی؟ کبھی آپ نے سنا ہے انٹرنل ڈسپلیسمنٹ؟ آپ نے بات کی خیبر پختونخوا میں آپریشن کے حوالے سے بات کروں گی. اس وقت وہاں پر آپریشن کا سماں ہے، وہاں لوگ بے دخل ہو رہے ہیں، لوگ گھروں سے باہر نکل رہے ہیں. آپ کیوں یہ ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ وہاں؟ دیکھیے ہم سچ کیوں نہیں بتاتے؟ دیکھیے میرے بھائی، ہم سچ کیوں نہیں بتاتے پاکستان کو؟ کرنل امام کہتا ہے پاکستان ٹی وی پہ کہ میں نے 90,000 انٹرنیشنل دہشت گردوں کو ٹریننگ دی. ان میں ایسے لوگ تھے جو اس پارلیمنٹ کو اڑا سکتے تھے. ان میں ایسے لوگ تھے جو کسی پل کو اڑا سکتے تھے، جو سٹنگر چلانے والے کے ماہر تھے. ان 90,000 انسانوں کی لسٹ نہ کرنے امام نے لوگوں کو دی، نہ کرنے. جی یہ جو سزاؤں کا جمعہ بازار لگا ہوا ہے اور ایک باٹا ریٹ ہے کہ 10 سال سب کو، یہ آپ لوگ کو پریشرائز کرنے کے لیے ہے مذاکرات سے پہلے یا کوئی اور چیز ہے؟ دیکھیں، ایک تو میں یہ بات کی ہے، انہوں نے ایک منٹ جو اس نے بات کی ہے، میں صرف آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ فارن پالیسی کس کی ذمہ داری ہے؟ وفاق کی ذمہ داری، کسی بھی کی ذمہ داری ہے؟ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ صرف فارن پالیسی کی وجہ سے ہو رہا ہے، وفاقی پالیسیوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. ہمارے دور میں اگر یہ حالات صوابی پہ بردان میں پشاور میں خراب ہوتے تو پھر صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. نمبر 1 یہ ہے کہ یہ ذمہ داری وفاقی حکومت کی ہے، اس کی ناکامی ہے، اس کو سمجھ نہیں ہے، اس کو ڈیل کریں. خواجہ صاحب بیان دیتے ہیں کہ میں افغانستان میں جو نا ٹیک کروں گا
वो तुम्हारा बाप नहीं कर सकता, तू क्यों इस तरह बात करते हो? भाई उसके साथ हमारे कल्चर रिश्ते हैं, हमारे मुसलमान भाई हैं, और उसके साथ मुज़ाकरात करें। जब हमारी हुकूमत थी आप सारे इधर थे, क्या ड्रोन अटैक हुआ? कोई बम धमाका हुआ? क्या कोई ऑपरेशन था? कोई नहीं था, क्योंकि पॉलिसी हम कारोबार को तरजीह दे रहे थे, हम रोज़गार को तरजीह दे रहे थे, और उसके साथ हमने इंगेज किया। नंबर 1 ये फॉरेन पॉलिसी का। नंबर 2 बात ये है कि जो आप कह रहे हैं, अगर ये समझते हैं कि हम इस किस्म के फैसलों से दब जाएगी, एक गलतफहमी है। हम हर सूरत में अपनी नजरिए पे कायम हैं, इमरान खान के साथ खड़े हैं, कड़े रहे। बात तो ये है कि ये बहुत अफसोस है कि हम अपने आप को पार्लियामेंटेरियन कहते हैं। पार्लियामेंटेरियन